حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، میں بے قرار تھا آقا جی، میں بے قرار تھا، میرا قرار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری بہار آپ سے ہے، حضور میری تو ساری محبتوں کا سلا ایسے کون دے محبتوں کا سینا ایسے کون دیتا ہے، سنہری جال میں یار غار آپ سے ہے، سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے، سنہری جالیوں میں یار غار آپ سے ہے، کہاں وہ میری ہستی، میرے گندے قدم اور ان کا حرم لاج رکھنا خدا، میں مدینے چلا، کہاں وہ مدینہ، کہاں میری ہستی، سبب بار بار آپ سے ہے، پڑھیے یہ حاضری کا سبب بار بار آپ سے ہے،